مسلک کا تو امام ہے الیاس قادری، تدبیر تیری تام ہے الیاس قادری، تدبیر تیری تام ہے الیاس قادری، میرے آثار کا صدقہ الہی الہی، میرے آثار کا صدقہ الہی الہی، میرے آثار کا صدقہ الہی، میرا جذبہ کسی صورت نہ کم ہو، میرا جذبہ کسی صورت نہ کم ہو، میرا جذبہ صدا کرتا سنت کی خدمت میرے مولا، صدا کرتا خدمت میرے مولا، صدا کرتا رہو سنت کی خدمت، میرا جذبہ کسی صورت نہ کم ہو، میرا جذبہ کسی صورت نہ کم ہو، میں مبلغ بنوں سنتوں کا، خوب چرچا کروں سنتوں کا، میں مبلغ بنوں سنتوں کا، خوب چرچا کروں سنتوں کا، ہو کرم میرے خاک مدینہ، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد، مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔